موسٹلی آپ کو پتا ہے کینیڈا کے اندر جو لوگ آئے ہیں وہ امیگرنٹ آئے ہیں، تھرڈ ورلڈ کنٹریز سے بہت بڑی تعداد آئی ہے، وہ یہی چیزیں کلنگز، پولیس کلنگز اور اس طرح کی چیزوں کو چھوڑ کے یہاں پہ آئے ہیں، اور اب یہاں پہ بھی پولیس کو ایک لائسنس ٹو کل مل گیا ہے، وچ از ویری ویری نان سیریس۔ اگر یہاں پہ ان کنٹریز کے اندر بھی یہاں پہ ہوگا تو مجھے بتائیں، اگر جہاں پہ یہ انسانیت کے اتنے بڑے درس دیتے ہیں تو ان کو کون سنے گا؟ Justice!